أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. آج میں آئی ہوں ٹیسکو میں شاپنگ کرنے کے لیے. یہ دیکھیں بسیں جا رہی ہیں. اب یہ بنے کار پارکنگ اوپر جو لوگ کار پہ آتے ہیں تو پھر وہ ادھر اپنی کھڑی کرتے ہیں کار پارکنگ. یہ کرتے لیتے لوگ جا رہے ہیں ادھر سب جا رہے ہیں. یہ اوپر یہ جو پیدل جاتے ہیں آتے ہیں یہ سیڑھیوں کار پارکنگ. یہ اوپر کھڑی ہیں کار کار پارکنگ. جنہوں نے شاپنگ کر لیا جو کار پہ آئے ہیں کہ یہ جا دیکھیں یہ جا رہے ہیں. یہ میں اندر داخل ہو رہی ہوں. سوری یہ خوشبو وغیرہ کام کر رہا کھانا وغیرہ ڈبے لک رکھے ہوئے یہ بریڈ وغیرہ اور باقی سبزی ہر چیز مشروم ہر چیز ادھر ہوتی ہے. یہ ان کو شلجم کہتے ہیں انگلش شلجم. کاٹ کے بناؤ تو بہت مزے کے یہ بنتے ہیں کھانے میں. ان کا ٹیسٹ جو ہے نا بہت نائس ہوتا ہے. میں کبھی کبھی بناتی ہوں. دیکھیے یہ گاجر بالکل صاف ستھرے. تر وغیرہ
बैंगन lemon खजूर फ्रोजन जोरदार दिखा ये धनिया उन्होंने ये लगाया इस पैकेट में बॉसल वगैरह राइस ये ऑयल बेसन